ذاکر بانی دی حیثیت نال صبح دی مجلس شروع ہے. غدیر دی خوشی اچ بھول نہ من جائے. نو ذوالحج تو محرم دا آغاز ہوئے. تو جتنی واہ واہ کریں جتنی داد دیویں ذاکر دی حوصلہ افزائی کریں. جڑی پردے چ آئی بیٹھی ہے جدہ تیری ہائے نکل دی ہے ہاں جی حسین دی زخمی کنا لی تھی پوچھ دیے پھپھی امے سڈا کے لگدا ہے جڑا ہائے کر کے معصوم ہے تیرے بابے دا عزادار ہے. ہم اسے لے کتھے آئی جلے بابا تسم رہی ہے پھپھی اما اتنی دیر میں جنت وچ ہمیشہ جب تک اس رون والے عزادار دی میں شفاعت نہ کر سکاں. ہاں جی تعلق نہ مضمون نالے نہ کسی ذاکر نالے. ہاں جی تعلق بطول دے رومال نالے. ہزار ہا درجے بہتر پڑھن والے میرے تو پہلے پڑھ گئے. میرے مہمان ہیں پیارے بھائی ہیں. میں جتنی دیر خطبہ پڑھنا ہی کوشش کریں نا جو قتال پور دے ہر عزادار دا ذہن کوفے چلا جاوے تے اس رلی ہوئی سین دو پرچامڑی دے وے جڑی سفر کریں گی لاہور آپ بلو حسین دی بات میں نو کراں. بھائی سجاد انشاءاللہ 18 سفر کبیرہ لے 5 ذوالحج کو بھی کو بستی کبیرہ دے قریب میں انشاءاللہ نوکری دے ساں. میں خطبہ پڑھنا ہوندا سارے اعلان کراں. بابا زید سلطان بابا علی شیر سلطان سردار افضل خان حکمائی وعدہ وفا ہوئے. میں بھائی وسیم قصیدہ پڑھے میں ایک لفظ آکھے انہیں وضاحت نہیں کی تھی تو وضاحت کرے نا تو ہر بندے دی ہائے نکل جاوے. یہ سوچ کے وضاحت پہ کردا باب الہوائے دے جناب امیر مسلم کربلا دا تعلق محبت نالے. محبت اچ منگیندا نہیں دیویندا ہے. ایک زوار زری کول کھڑ کے بھائی میسم تری شاعرانہ مزاج بندے مرکت کول زری کول سلام دخول وت ہاتھ پا لمنا ایک ایک بندہ 100 100 حاجتہ منگدا ہے کیڈے کریم ہیں جڑا منگ اندر کو مل ویندا. میں منگن لگا اے کالے میں دین نجف فوزے دے وہاں کے بھائی اے جھا منگن دی نہیں اے جھا دے ون دی گئے. میں کہ میں کو تیری گل دی سمجھ نہیں آئی. وہاں کے جائیں جتنا دیتا ہے حسین اتنا مرتبہ عطا کیتا ہے. مثال لے لے کوفے دا شہید ہے کٹھا کوفے دفن کوفے لیکن شمار کربلا والے بچ باپ قلبی دی ماں پتر بھیجے سر کٹ کے قاتل سر ماں دو سکتا ہے وہ سر واپس بکا کے کہ میں ادھا نہیں دیتا میں پورا دیتا ہے. آل محمد صاحب باپ انہوں کے باب الہوائے چاہ رہے امیر مسلم دا باب الہوائے بڑھن دی سبب اندھے چھین پتر نہیں انہاں اپنا سر نہیں اے وفا دے قرآن دا علم گوا بنا کے پیا نالے میں دین دے جملے نہ دے پوتر کر بلا ہر کہیں دی تے مسلم دو دیگر دے سوچی آت کا سینے جڑی شام غریبا ان پا مال ہوئی ہے جنہیں بجے رہے بلا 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 میں نوکر میں ہر عزادار دا نوکر ہاتھ نہ بدو میں نوکر ہوں بہن دے نصیب ہو وہ آت کسین جی میں حسن دا یتیم
ਇਹ ਚਨਹਾਂ ਦੀ ਮਨ ਸਖਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਜਿਤਨੇ ਅਦਾਦਾਰ, ਲੇਕਿਨ ਇਤਨਾ ਇੱਕ ਪਰਦੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਸਾਂ ਜੋ ਕੋਈ ਸੈਯਦ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਗਿਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ, ਜੋ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਦੇ ਮਸਾਇਬ ਵਿੱਚ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ। ਬਈ ਮਿਜ਼ਮ ਕਾਸਿਮ ਪਮਾਲ ਹੋਏ ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਕੁਲ ਅਬਾ ਆਈ, ਯਤੀਮ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਹੁਸੈਨ ਚੁਣ ਲਈ, ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਹੱਦ ਦੇ ਲਾਹੌਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਪਮਾਲ ਏ ਨਾ ਜ਼ੈਨਬ ਕੁਲ ਚਾਦਰ ਏ ਨਾ ਹੱਥ ਆਲਾਜ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਅਮੀਰ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹਾਇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਯਾਰ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਬਹਿਣਾ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋ ਅਲੀ ਦੀ ਅਮੀਰ ਤੇ ਬਹਿਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਖਾਂਦੀ ਪੁੱਠਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਬਹਿਣਾ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੁੱਖ ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਵੱਧ ਹੈ, ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਯਾਰ ਮੌਤ ਥੱਕ ਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦਾ ਰਸ਼ ਹੈ, ਕਬੀਰ ਵਾਲਾ ਮੁਲਤਾਨ ਤੱਕ ਦੇ ਅਦਾਦਾਰ, ਖਾਨੇਵਾਲ ਪੀਰੋਵਾਲ ਜੰਗ ਤੱਕ ਦੇ ਲੋਕ, ਕੱਸੋਵਾਲ ਤੱਕ ਦੇ ਅਦਾਦਾਰ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਦੇ ਮੋਮਿਨੀਨ, ਸਾਲ ਤੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਤਾਲਪੁਰੀ ਤਾਰੀਖ ਦੀ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਿਸ਼ੀ ਦੀਆਂ ਨਾਲ ਲੈ ਆਉਣੀਆਂ, ਬਰਦਦਾਰ ਨਾਲ ਲੈ ਆਉਣੇ, ਸ਼ਰੀਫ ਲੋਕ ਹਨ, ਅਗਰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਆਵੇਨ ਤਾਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੰਗਰ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ, ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ। ਸੁਲਖਾਨ ਜੀ ਮਾਲਿਕ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸਫ਼ੇ ਮਾਤਮ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਇੱਥਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮਰ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜ਼ਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੀ, ਮਸਲਕ ਨਾ ਪੁੱਛੀ, ਕਾਰ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਵੇਖ ਸੀ, ਫਕਤ ਕੋਈ ਇਤਨੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੋਫੀਕ ਹੋ ਸੀ, ਕੋਈ ਕਫਨ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਕੋਈ ਕਬਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲਏ ਸੀ, ਕੋਈ ਚਾਰ ਪਾਈ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਾਬਲ ਹਵਾਏ ਬਣਿਆ ਨੌ ਦਿਨ ਅੱਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 16 ਤੱਕ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਰਸ਼ੀਆਂ, ਕਦੀ ਉਸ ਬਾਲਾ ਕਦੀ ਉਸ ਬਾਲਾ, ਦੋ ਛੋਟੇ ਪੁੱਤਰ ਲਾਦਨ ਮਾਰ ਪਛੋੜਾ ਨੇ ਦਰਾਜ਼ਾ, ਮੈਂ ਅਜੇ ਹੀ ਦੁੱਖ ਵਾਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, 7 ਦੀ ਲਾਸ਼ ਫਿਰ ਆਈ ਨੇ, 12 ਮੁਹਰਮ ਤੱਕ ਦਫ਼ਨ ਇਹਨੇ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਬਾਈ ਹਸਨੈਨ, ਸੈਯਦੋ ਮੈਂ ਗੈਰ ਸੈਯਦਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਗੋਸ਼ਤ ਬਣ ਲੈਂਦੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੈਯਦ ਕੀਤੀਏ ਵਾਰੇ ਸਹੀ, ਮੈਂ ਗੈਰ ਸੈਯਦ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਨੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਮੁਰਸ਼ਦਾਦੀਆਂ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਬੇਟੀ। ਯਾਰ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਧੀ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੋ ਬਈ ਸੇ ਦਾਦਾ ਦੀ ਘਰ ਨਾ ਵੰਡਣਾ, ਹਫ਼ਤਾ ਨਾ ਵੰਡਣਾ, ਅਗਰ ਸਾਹਿਬ ਔਲਾਦ ਜਦੋਂ ਵਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਛੋਟੇ, ਬਾਅਦ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਖਾਂਜੀ ਫਿਤਰਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਭੈਣ ਭਰਾ ਲੜ ਪਵੇ ਨਾ ਮਿਸਮ ਬਾਈ, ਬਿਲਖਸੂਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹ ਮਾਂ ਦਾ ਮਾਰਨ, ਧੀਰਾ ਦਾ ਮਾਰਨ, ਮਾਮੇ ਦਾ ਮਾਰਨ, ਉਹ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੀਆਂ, ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਬੁਲੈਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਬੋਲ ਪਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਕਈ ਦੀਆਂ ਬਾਅਦ ਬਾਬਾ ਆਵੇ, ਬਾਬਾ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਆਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਭਰਾ ਮਾਰਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਮਾਰਿਆ, ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਧੀ ਦੁੱਖ ਲੁਕਾਏ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਰਾਜ ਰੱਖਿਆ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ 12 ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਸਾਡੀ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਚਾਹੀਏ ਆਦੀ ਆਈ, ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕੋਈ ਨਾ ਵੇ, ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਬਰਛੀ ਲਾ ਗਈ ਤੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਵੇ, ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਲਾਜ ਤੇ ਘੋੜੇ ਭਰ ਗਏ ਤੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਵੇ, ਸਾਡੇ ਮਾਮੇ ਬੇ ਯਾਰ ਮਦਦਗਾਰ ਕਰਬਲਾ
حسن بے کفن چھوڑ کے دنیا ہے حمیدہ زین مسلم دی ہوندی دھی ہے جنا قافلہ بازار چاہے بابے دی لاش بازار چ وچھی اس کدی ہویا سر دی تھس جھڑی ہے صاف ہو میں سادی تو نے گل لکھ میں جو روایت پڑھنا چاہتا ہوں میں وہ روایت نہیں پڑھی میں کو معاف کر چھوڑا ہے بس لاش لٹکا چھوڑی جوڑی قید ہو گئی ایک سال دی قید ممبر تے پڑھنے والا ذاکر اکلے کل نہیں ہوندا ایک سال دی قید ہے روزے دار رہن اول وقت اس نماز پڑھتے رہن اور جڑے زوار بیٹھے گواہی دے سن تے خانے چ زندان ہے جتا جوڑی سال قید گزار ہوا تو دور دی گل ہے پچھے دن رات دا پتہ نہیں لگتا جڑا بندہ چھوٹی اولاد رکھتا ہے یہ جے گرم زندان ہے اول وقت سے نماز پڑھ دیا افطاری سے خشک روٹی جو دی ایک جام گرم پانی دا شاید مفید لکھے کوئی تنے صابر ہیں گرم پانی لبت لگتا ہے تو کربلا دا منہ کر کے ادین اور رباب دا تسا بچڑا ہے علی اسکر تونے پانی گرم ہے سب مل تگے پتہ نہیں کیسے مسلمان ہم تیرا بابا منگ دا پانی ہے مرین دے تین ہیں یہ ارمان کر دیا دو چھین پتر اکیل دے بھائی وسیم بندے جک لفظ اکھ مسائب کیفیت دنا ہے محسوس کرنا دنا ہے میں پہلے آکھے مضمون نہ لیندہ تلک نہیں ذاکر نہ لیندہ تلک نہیں تلک بطول دے رومال نہ لے پھوڑی وچھاوا نہ لے دنیت ممبر تے پڑھا نہ لے دنیت ایک کرسی قائم دیئے ممبر رسول دے بارویں دی ہر چہرے تے نگاہے پڑھن والے دی تھوڑی وچھاوا والے دی عزاداراں دی نوکری کرن والے دی نیت بارویں دی عدالت اے جڑے عزادار ہیں تیرا بڑا مقام ہے تیرے آنسو ایندن بطول کو مرہم بندن حسین دے زخم جے تلک رومال نہ لے تو میں کوشش کردہ جو ڈھیر آمن دکھے پاسے علی میرے پڑے تیرے گریٹ راضی جاوے قتال پر لے جڑا بندہ صبح تو لے کے ہن تک اپنی اکھ دا وضو نہیں کر سکیا پردے چ بیٹھیاں ماواں بھیڑا سیدادیاں ذکر دے وارث جیڑی سطر میں پڑھن لگا ہی تہاڈے حصے دی ذاکر بیٹھن میرے تو سنیاں اے انہاں بچیاں تے پردے داراں دے حصے دا مصائب ہے جیڑی تے درد نال ہائے کیتی ہیں جڑے تیرے رخسار تے میں آنسو ڈٹھے میرا دل منیندے رلی ہو یاسی پتلاں دی مکھان چلا میں گل کروں کوئی نہ کہیں تے دکھ دا پتہ ہوے نہ تے بندے دکھ لکا کے صبر کر کے ودے رہندن انہاں دے دکھ ظاہر کیتے ہیں بندے دے جگر پھٹ پیندن اے محمد دی قبر تے میرا ہاتھ ہے سید امام حسین دا ذکر ہے ایندا ایک بیٹا ہے جڑا گم ہو گیا میں میاں چنو دعا منگائی ہے اے سید شہد سادہ ایندا پتر رول گئے اے سید ناد علی ہوندا نا ہے پانچ سالاں تو تے میں جتھا پڑھا دے دعا منگاویں انشاءاللہ نک میرا پتر مل پوے اگلی گل میں نہیں دسیں دادا میں پیوا میرے وال رنگ تندی لیلا جانے ماں دی کیڑی حالت اپنے دکھاں کو بندہ بھول ویندا ہے جدا سائیاں دے دکھ یاد آندے سید معاف کرے میں تیرے گھر دی گل ہی مجمج کیتی ہے لوگ جانن والے تیری اپ واس پئی ہے ای میری سائیں دے چین کو تو دو کربلا دے شہید تو پیو نال وائے تے کہہ دیو گے جڑے تو چھوٹے ہیں اے شام غریبا رول گئے اے رلے اے دو سید ایک آگڑی کو لائن خان جن آگڑی کو پہنچے نا اکھا دی ڈالی بدلی ہوئی ہے ہونٹ بچکائیں سن چھوٹے ہیں زین شاہ ذاکرے بخارا میاں نے دے علاقے دا نو دل حد میں ممبر تے بیٹھا میں نے سترت اس مجلس مقاصد دی وہ اگے جڑے رلے ہوئے آجڑی کو لے نا ہم چھوٹے چھوٹے چہرے دیکھ کے پہچان گی دل جو سید ہیں آجڑی کم مل مجھے آدھے کہیں ماں دی جھولی جاڑی وڈے آکے نے ایسا سید آئے تجھے کوڑا سینے ظلم کریں نہیں آدھے میں نے کوئی خوف کیوں نہیں اٹھا دا آدھے راگیر آجڑی اگر جنت اس گھر چاہنا ہے سادہ آخری جائے میں سنو حسن نہ دے میں کفن نہ دے میں ساری لرشت میتی سر چھوڑے
इतनी कोशिश करे दफनावे उस राह दे जेड़ा राह मदीने तो है ना होवे मतर लियो सनी मां गुजरे सनी कब्रा दी पहचान سلطان دو یا چار منٹ دی تمہید ہور کرے اٹھ ذی الحج درجات بلند ہوئے بابا مرحوم حجی آصف حسین قیامت تے چنیاں زندگیاں گزریاں میرا میں بھائی شعیب پاک ہے میرا گھر ہے میرا وطن ہے میرا وسیب ہے تسا سارے مہمان ہو تھک من نہیں فطرت شامل ہے جی تھک لگی ہوئے نو ذی الحج دی رات قاضی دے بوہے تے جدہ پتراں کو سمایا اس نا گلی اچ ایک پارت دتی اس ایک جملہ اٹھ نو دی رات آخیم اندے بعد ایک سال دا کوئی واقعہ میں نہیں بیان کردا اٹھ ذی الحج دی گل کرسا اور بابے مرحوم دا نام چاہن تا حوالہ پہ دینا اے جدہ قاضی کول سوال کیتس نا بھائی میں مسلمان دھوکھا کر چھوڑے تے تو قاضی ہے جسٹس ہیں جج ہیں بھائی مرتے پردیس اوکھی بن ونجے مصیبت آ ونجے اوہدا سامنا کر ویندا دو موڑا تے کم اوکھا ہوندا کوئی مستور نال ہوئے یا کوئی بچہ نال ہوئے ادھے 18,000 خط گیا تو میں آیا 18,000 بندہ حاج ہیں میرے ہاتھ بیعت کی تھی ابن زیاد دی ایک تقریر نال قاضی شرائے لوگ اتنے بدل گئے جو آج میرا مسافہ کرنا لگ کوئی نہیں میں نے جو نیپ سی میں نے بھیسا ہے میرے پترہ کو اپنے گھر رکھ کل غلام سواری دے انتظام کر کے انہیں کو مدینے روانہ کر چھوڑے قاضی ادائے مسلم شاید تو اعلان نہیں سنیا میں بچے بڑے پیارے ہاں جی ملک چ میرے حصے دیا نوکریاں مکتی رہی ہیں شالا شریف اولاد دے سامنے سوال نہ کرے سوال کرے تو سامنے والا خالی نہ والا ہوئے جناب مسلم فرمائیں پناہ نہ دے گلی چندے دے ہاتھ نو ہاتھ نہیں دستا تھوڑی دیر در کھول میرے پتر اندر سال ہے میں موڑ بنا وڈے وقت راہ لا چھوڑے اے جانے مونڈے تو سنگریز صاف کیتے 6 سال دا محمد بازو کھپا لمبا کیتا سجا ہاتھ سر چا کے بازو تے سجا ہاتھ محمد دا ابراہیم دے ہاتھ تے آدھا پہ خیال کرے آج کل بات دی مائی تو ہے تو امیر بن کے سنے جڑا بندہ اولاد رکھتا نا جیسا 4 یا 5 سال دا بچہ ہے کتال پورا لے مجلس مکے گھر نہ کر جاوے دیہات چرانا تے باویں شہر دواسی ہیں میرے جملے دی تے کو سمجھ آوے سی بے شک پوری مجلس اچ نہ رووے خان جی دوترا ہوئے پوترا ہوئے 4-5 سال دا اپنے گھر دے دروازے تو کو باہر چ کڈے تے کنڈا بند چ کرے او کہ اج دی رات تے گلی وچ گزار نہیں ہے تیرا پوتر دروازے تے پڑن لگ ہوئے سی اے دا حوصلہ ہے دو پتر گلی وچ ان سبھا کے تڑے آئے مسافر سامان نہیں بندہ امیر ہے یار جدی آئے نہیں پارت دیکھ کے تو رہے معصوم بط بھرا چھوٹا بڑے کو پیو سمجھ دارے بابا مرحوم پردائی سال گزرے نا نحیف ہو گئے ہیں وجود دا گوشت مکی آئی جسم دیا ہدیاں بچ گئی ہیں کوشش کھڑا کریں نا جو ہر بندہ ہنجوان دی خیرات نال جھولی بھر لوے 5 سال دا ابراہیم اٹھے بھرا دے سامنے آ بیٹھے اپنے آستین تو کپڑا ہٹائے اپنے وجود والے پاس اشارہ کر کے کہا دے ویر بٹھائی میرا گوشت زندان کھا تین دردہ نال ہے کی چیخ نکل گئی موت دے ہاتھ دیکھ کے دے میرے زخم نے لکھا صاف صاف بول آکھ کر کے چلنے
رواج بداویں یار آکھنا کے چاہنے ادبی دروگا مومے میں ادھے کیسا مومے میں پانی گرم دے اندر روٹی خشک دے اندر ادھے دین دا بڑی عزت نال ہے محمد والے محمد تے درود پڑھ دے ہو سکدا ہے اندر علم وچ نہ ہوے جو اسا سیاد ہے مشورہ پسند آئے دروگا افطاری دے منا ہے سلاخ تے دستک دتی کھانا رکھ کے ہٹن لگے دن مشہور کھانا چال ہے پہلا تلو زمین نکل گئی زیادہ کی منگتے ہو مضمون دی ترتیب ستر نویں ہوئے میرے حق دعا کر چھوڑے اکھی نال پڑھے شیخ مفید لکھے ذاکر انج نہیں پڑھتے جی میں پڑھ رہے کی منگتے ہو ادھر اصل منگن والے نہیں اصل دے والے حیران ہو گئے سال تے کہتی چھوٹے سن ضعیف کمزور جڑے سادات پرست ہو جڑے گھر کو کریم سمجھ دے ہو عطا کرن والے سمجھ دے ہو انہاں بنے واسطے میرا جملہ ہے جڑے فقیر دے قدم وچ بہن والے عزادار وچ دیوان والے منگن والے نہیں قریب سات سال دا محمد یتیماں نال لے جا اکیس مدینے والے محمد کو جاننا ہے ادھے میں محمد دا امتی ہوں عطارف علی ابن ابی طالب نجف والی علی کو جاننا ہے ادھے میرا پہلا امام ہے جی بڑھتے کو کنارہ بولے ابراہیم دور کھڑائی بھرا دے سامنے ہاتھ تو دس نکے نکے ہاتھ دروگے دے سامنے بند کے یتیماں نال لے جس کھڑا دے محمد تے علی دے جانن والا عطارف عباس ابن علی علی دے پتر غازی کو جان دے ادھے او غازی دے مہمان تے زینب مدینہ چھوڑائے چچا پیدا تنا یا عباس دی سکی دیم رکیہ دے پترائے اے خان جی دے رہے ہیں در کھولے تے مطمئن کھڑے رہے پنجرے دا در کھلے پکھی اڑویندن زندان دا در کھلے تے قیدی ٹرکونے قدیمی ادا دارو کندی جی ادا دارو مہمان نواز لوگو در کھلے تے مطمئن کھڑے رہے ادے حالات اجازت نہیں دین دے میں جان ہتھیلی چ رکھ کے در کھولے تو سر ٹورے نہیں ادن مشکور شاید ایسا کچھ سنجاتا نہیں اسا گھر وساون والے ہیں گجاڑن والے قانون نہ توڑ حاکم دی مرضی دے بغیر سن رہا نہ کر اسا تیرا انجام پہ وے دے تیری صدا رہندی ہو سی تیری زندگی موک ایسی تیری چھوٹیاں چھوٹیاں جیاں تیری چھوٹی اولاد جے ساری رہائی دے جرم میں تو قتل ہو جاویں تیرے بچے رول نہ ویسے پتہ لگا اس نے میں معاف کرنا چاہنا ہے ایک حق محمد دے قدمت تے رکھیا سی تو ابراہیم دے قدمت تے رکھیا دے میرے رول دین تے پے رولے میرے رکیا دی جوڑی تو چنگے تے این آزاد کیتا ملک الموت دے مہمان آ بنے نو ذیل حج کو ایک سال تو بعد سارا مضمون چھوڑی تم تمیز چھوڑی تیم چوٹیاں دھوائیاں سی پوشاکاں پوائیاں سی کنگیاں میچی کریں لی ادھی کھانا لے ماں سید خاموش پتہ نہیں کتنے پہران دے بکھے ان انہاں دی چوپش ہاں ہائی ماں بن کے کھانا کھوائے سی لفظ میرے نہیں درجات بلندوں میں سلطان الذاکرین بابا سید صابر حسین شاہ بے حلال ہے میں انہاں دا نام اس کو چاہے جو جملے دا سواب انہاں دی روح کو پہنچے او پہ پڑ دین ایک لکمہ تڑین دی ہے ست ست واری منہ چون دی ہے کئی جا لکمہ ابراہیم دی اکھا نہیں ساون دے بدل بڑھ گئے اب تو کھانا بے پہ ہاتھ بند کر دیا روتا جو پہ کنیز کو غلطی کی تھی ہے اولاد علی گلے پہ پا کے دے کنیز نہ سلاتا ہے مدت بعد بعد پیار یا بارہ پوڑی اچھا مکان ہے یہ دو بستر بڑھائیں منت کی تھی اس تیری مہربانی ساری دادی جیسے ہم نے سرخ روح ہونے واسطے ساری خدمت کی تھی ہے لیکن مکے تائیں ماں کل سمندر ہے کوفے جے تائیں بابا رہے ہے بابے کل ستا ہے وقت سا سال زندان نے گزارا سکو وکھرا وکھرا بند کرتے رہے عجیب دی رات ہے ماما تے بھینی دے عشا دی رات ہے ایک بستر بڑا میرا دل چاہتا ہے جو آج میں ابراہیم نو اپنے سینے تے سما
پردیس سے چوبندے مزدور ہوئے تولن دن طالب علم ہوئے تولن دن کئی کئی قیدی رہا کیتے میں ننید دے موقع بے عید گھریں چکن گزارے ماہرین نفسیات دن عید سجنے چنگی ہے کدال پر لے ہو زمانے عید کیتی ہے ہر بار گائی صفحے ماتم لچھے ہے زمانے نے لوگ رنگین کپڑے پائے علیوں علیوں پڑھنا لے نے بچیاں کالے کپڑے پائے جنہاں غازی دی بھین دی جوڑی دا درد منا آئے جنہاں اپنے بچیاں نو خوشی نہیں کرائی انہاں واسطے لفظ پیادا جڑیاں چٹے سالیاں ماما بیٹھیاں نہ پردے انہوں کو لون کے پچھائے عید علی رات کہے ماں دے سات پوتروں میں چھ کولوں میں کہے پوتر کو ٹکٹ نہ ملے یا مالک چھٹی نہ دے میں وہ گھر نہ آ سکے بابا زید سلطان دعا کریں ہر کوئی کھانا کھانا ہے برا کھانا ہے گیڑی کھانی ہے کیوں کھانا ہے ماں نہیں کھانا ہے اگر شوہر آکے نہ کھا لے تیرے نہ کھانا بات سمنی پہ بڑھنے ادھی یہ چنگا نہیں لگ دا وہ پتر مگا دے تیرا پردیش ہے جے کو روما نہیں آیا لاہور تبو کر کے آپ کو غازی کی بھیڑ تیرا اپنا مقدر عید علی رات تیری جوڑی قاتل دے گھر سمجھ گئے یتیم ادھی راتی کمینہ گھر آئے مومنہ کھانا نہیں چاہتا نہ کھاندا کیوں نہیں کھاندا وہ مل سن تک خاصا کون مسلم دے پتر مل گئے تو ککر سے سہد بہانے دریا تے لے وے سر تن نال جدا کر سا 2000 درہم نقد انعام میں لے سا بابا مرحوم پڑھدا مٹی چ بہ کے دیے کوئی پیا کھلاوے محمد دی دھی دے وال تو نہ کھلا ادھو مومنہ میں نہ کیتی ہے ادھو چھوٹے کو مار چاہے ہاں نہ لائے سا بھائی ہمیں سید آدھا ادھی راتی گھر ونجا نا 4-5 سال دا بچہ ہوئے کوئی چیز کھاون دی لائے ونجا ستے پتر کو جگا کے کھاون دی ٹھیر دیو ماں دودھ دین دیو ماں جگہ تبدیل کر رہن دیو بچے دیا اکھاں بند ہوں گیا پتہ ہوں بے دودھ دے ونالی ماں ہے بین ہے مٹائی دے ونالی بابا ہے یا بھیرا ہے مدت ماں تو نکھڑے ہوئے 60 ہجری 15 مار حمضان 61 ہجری دازل حد دی رات انگلی تدین گن درہ میں تے وقت رون درہ میں مو عزدار ماتمی ہے ماں ابراہیم کو چاہے آن اللہ مو چم کے پوچھے ابراہیم تھک پیا میں جو قاتل دے گھر نیندر آ گئی یاد نہیں رہا جو قاتل دے گھر مدے بیان جگہ ہونا شروع کی تصد محمد یاد ہونے میں تو ماں ملن آئی ہے ویر دن ماں ملی ہے یا کوئی نہ میں نو مچائے ہاں نہ لائے ماں رکھ سارا دے بوسے لے گیڑا بتا دے میں صبح دایا میری ابھود نہیں کی بھی ہائے کر چھوڑے چلا پردے آلے وارس دری ہائے سوڑ کے میرا پڑھ کر کے راضی ہو جاوے گا آلہ ہو رلی سین اج پتر دی مکان جلے علا دارو یتین رنے نہ حرامی دے کرنا دے آواز آئیے بھائی سجاد گھر علی نوا دے قید مالے آدھی کمینہ ہم سایا دے اسے نہ دے تو کر دے لے جد سیدہ ہے بھیڑی تو نکھڑے آئے میں لو کرم اتنے ماں تو نکھڑے آئے جب جب دل کافی دیر ہو گئی ماں دن آئی چینے نہ بھیڑا دن آئی چینے نہیں لگ دے جیے میرے مکان دی چھت بیٹھے رو دے لہ کن کر دے کرو منڈا آئے گھر علی نوا دے اتلے مکان دی چابی دے مومنہ انکار کیتا ہے حرامی تالیاں نہ چایا ہے اپنی گھر علین نو تالیاں نے مارے سا ناوہ تالیاں نہ لگائے مدینہ دبائی کر کے کھڑیا دیئے زہرا میرا واس نہیں لگنا میں نو کرا جیرا تو کانی بڑھ گیا ہے بیٹھے جیرا چہرے دے کھڑا ہے میں زیبہ دار نہیں ہے آدھے مکان دی چابی دے مومنہ نہیں دیتی تالیاں نے
قسم نے جتنے سیدوں میں معاف کر چھڑیا ہے غیر سیدان تو نہیں نوکران کی نہ پدرا سات دے حج کبھی آلے میرے حصے دی مجلس ہو گئی آئی حرامی پتھر جائے لگا آیا ہے پتھر تالے تے کھڑا مریندا ہے سردار سے مریندا تالے تیرے آئے لگتا لاہور امیر یار جڑا ہے نہیں کر سکیا ماں پیو دے نصیب میں نوکر دریا دیا دے پر دیو میں تالا ٹوٹے سید سے غیر گئے ملے ہوں دیوار نال گئے ملے ہوں دیوار نال ہاتھ بتا مرے دے کھڑکا بتا دے دے کون ہو اتنا جان دے آئے حرام دے لوگ میں مانا تے ظلم نہیں کرے دے کتال پورا لیا استری جھنک لی دیئے بٹا موں تے ہاتھ دے دارے چھوٹا دے سیدہ دیا کربلا جنشیرو
لاشا شمال دلڑ